ایک متدین بزرگ جو کہ ایک یونیورسٹی میں دنیات کے پروفیسر بھی ہیں اپنے ایک مضمون میں تحریر فرماتے ہیں کہ جو تاجر یا زمیندار گورنمنٹ کو ٹیکس یا لگان دے رہے ہیں اگر وہ ڈاخانہ یا امپیریل بینک میں روپیہ جمع کر کے گورنمنٹ سے سود وصول کریں تو ان کو بقدر اپنے ادا کردہ ٹیکس و لگان کے گورنمنٹ سے سود لینا جائز ہے ایک دوسرے مشہور و معروف عالم دین اس سے آگے قدم رکھ کے فرماتے ہیں کہ قرآن ودیس اجماع قیاس الغرض کسی بھی شرعی دلیل سے حربی کے اموال کی عدم اباحت کا ثبوت کوئی سا پیش کر سکتے ہوں تو کریں افسوس کے علماء اسلام نے اس قیمتی نکتہ نظر پر ٹھنڈے دل سے غور نہیں کیا ورنہ ادھر ڈیڑھ سو سوال میں مسلمان جن معاشی دقتوں میں مبتلا ہو گئے غالباً یہ صورتحال نہ ہوتی ملک کے باشندوں کا ایک طبقہ سود لیتا رہا اور دوسرا طبقہ سود دیتا رہا اس کی وجہ سے جو معاشی عدم توازن اس ملک میں پیدا ہو گیا ہے اس کی ذمہ داری اسلام پر نہیں بلکہ زیادہ تر علماء پر اس لیے ہے کہ ان کے معاشی نظام میں اس صورت کا علاج موجود تھا لیکن انہوں نے ایک جز پر عمل کیا اور دوسرے کو ترک کر دیا علماء کرام کی ان بحثوں نے ہم کو تذبذب میں ڈال دیا ہے کہ سود سے اجتراب کی جس روش پر ہم اب تک قائم ہیں کہیں وہ غلط تو نہیں ہے یہ تو عجیب معاملہ ہوگا کہ ایک طرف تو ہم آخرت ہی کے اجر کی امید پر دنیا میں نقصان اٹھائیں اور دوسری طرف آخرت میں جا کر ہم کو یہ جواب مل جائے کہ تمہارا سود سے اجتناب کسی شرعی حکم کے مطابق نہ تھا لہذا تم کسی اجر کے مستحق نہیں ہو جواب ارشاد فرماتے ہیں کہ سود کی حرمت قرآن اور حدیث کی قطعی نصوص سے بالتسری ثابت ہے فقہ کی کوئی اصطلاحی بحث ان نصوص کے ناسخ نہیں ہو سکتی لہٰذا آپ اطمینان رکھیں کہ علماء کے ان ارشادات کے باوجود آخرت میں آپ کا اجر محفوظ ہے قانون کی پیچیدہ بحثوں سے قطع نظر کر کے اگر ہم ایک سیدھے سادے مسلمان کے نکتہ نظر سے اس مسئلہ کو دیکھیں تو ہدایتاً یہ بات ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا کام دین و اخلاق اور تمدن و تہذیب کے ان اصولوں کی علم برداری کرنا ہے جنہیں خدا کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت میں حق کہا گیا ہے اور دنیا سے ان خیالات اور طریقوں کو مٹانے کی کوشش کرنا ہے جنہیں قرآن اور سنت نے باطل ٹھہرایا ہے جس سرزمین پر باطل کا غلبہ ہو اور اکام کفر جاری ہو رہے ہو وہاں ہمارا کام باطل طریقوں کو اختیار کر لینا نہیں ہے بلکہ ہمارا اصلی منصب یہ ہے کہ ہم وہاں رہ کر قرآن کے قانون حیات کی تبلیغ کریں اور نظام کفر کی جگہ نظام اسلامی قائم کرنے کے لیے سائی ہوں اب غور کیجئے کہ اگر ہم خود سود کھائیں گے تو کفار کی سودخاری کے خلاف آواز کس منہ سے اٹھائیں گے کفار اگر ناجائز طریقوں سے ہمارے اموال لے رہے ہیں یا حکومت کفر ہمارے اموال سے اگر بلا استحقاق یعنی خدا کی سنت پر مبنی حق کے بغیر کوئی عصہ لے اٹھتی ہے تو ہمارے لیے کیسے روا ہو سکتا ہے کہ ہم ان اموال کو واپس لینے کے لیے ویسی ہی ناجائز کروائیاں کرنے لگیں اور قصب حرام کو اپنا حق واپس لینے کا ذریعہ بنائیں اس طرح تو سود خواری کے ساتھ شراب فروشی مزامیر سازی فاش فلم بنانا اسمت فروشی کاروبار رقص و سرور بت تراشی فحش نگاری سٹہ بازی جوئے بازی اور سارے ہی حرام کاموں کا دروازہ کھل جاتا ہے پھر یہ فرمائیے کہ ہم اور کفار میں وہ کون سا اخلاقی فرق باقی رہ جاتا ہے جس کے بل پر ہم دارالکفر کو دارالاسلام میں تبدیل کرنے کی جد و جہد کر سکیں اصل میں مسئلہ کی صورت یہ ہے کہ حکومت کفر کے آئین کے روح سے آپ پر یہ سب حرام ہیں اگر آپ شریعت اسلام کے پیرو ہیں تو آپ حکومت کفر کے آئین کی ڈیل سے فائدہ اٹھانے کا حق نہیں رکھتے اور اگر آپ ایک طرف دنیا کو شریعت اسلام کی دعوت دیتے ہیں اور دوسری طرف کچھ فائدوں کے لیے یا کچھ نقصانات سے بچنے کے لیے حرام خوری کی ان گنجائشوں پہ بھی فائدہ اٹھاتے ہیں جو آئین کفر نے دی ہیں مگر آئین اسلام نے جن کی سخت مذمت کی ہے تو چاہے فقی شعر آپ کے اس طرز عمل کی جواز کا فتویٰ دے دے لیکن عام انسانی رائے اتنی بیوقوف نہیں ہے کہ پھر بھی وہ آپ کی تبلیغ کا کوئی اخلاقی اثر قبول کرے گی حقیقتاً اس طرز فکر کو فقہ اسلامی میں استعمال کرنا ہی غلط ہے کہ مسلمان کو فلاں تکلیف اور فلاں نقصان جو حکومت کفر کے تحت رہتے ہوئے پہنچ رہا ہے اسے روکنے کے لیے نظام باطل ہی کے اندر کچھ شرعی وسائل پیدا کیے جائیں یہ طریقے فکر مسلمانوں کو بدلنے کے بجائے اسلام کو بدلتا ہے یعنی تجدید دین کی جگہ تجدید کا دروازہ کھولتا ہے جو نظام دینی کے لیے حد درجہ تباہ کن ہے اور افسوس یہ ہے کہ غلبہ کفر کے زمانہ میں فتوہ نویسی کچھ اس راہ پر چلتی رہی ہے کہ اس طریقہ نے مسلمانوں کو نظام باطل کے اندر راضی اور مطمئن زندگی بسر کرنے کا خوگر بنا دیا ہے حالانکہ یہ دین حق کے این منشا ہی کے خلاف ہے ہم اس طرز فکر کو ہرگز گوارا نہیں کر سکتے خواہ کیسے ہی بڑے بڑے علماء اس کے حامی ہوں نظام باطل کے تحت مسلمانوں کے لیے تکلیف اور نقصان کے سوا اور ہو ہی کیا سکتا ہے اس تکلیف اور نقصان کا تقاضا یہ ہونا چاہیے کہ مسلمان اس نظام کو بدلنے کے لیے جد و جہد کریں نہ یہ کہ کفر کے زیر سایہ کسی قدر سہولت سے جینے کے لیے شریعت کو موافق حال بنائیں